بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ انفارمیٹیو ٹی وی میں آپ کا ایک دفعہ پھر ویلکم کرتا ہوں۔ آج میں آپ کے لیے محمدی چوک کے ایریا میں ایک خوبصورت حویلی، آٹھ مرلے کی حویلی، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں پلاٹ حویلی ود مٹیریل لے کر اس کی ڈیٹیل بنانے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کے آئیکن پر کلک کرنا نہیں بھولیں تاکہ اس طرح کی نئی انفارمیٹیو اچھی ویڈیوز بر وقت بآسانی آپ تک پہنچ سکیں۔ حویلی کی طرف ہم جا رہے ہیں، حویلی کی طرف ساتھ جاتے جاتے میں آپ کو جو ہے اس کی ڈیٹیل بھی بتاتا ہوں۔ محلہ چشتیاں گلی نمبر ایک محمدی چوک میں یہ جو ہے نا خوبصورت آٹھ مرلے کی حویلی ہے، اس کا فرنٹ تقریباً آلموسٹ 40 فٹ سے زیادہ ہے، شروع سے گلی تقریباً 8-10 فٹ ہے، آگے سے 20 فٹ اسٹارٹ ہو جاتی ہے، آگے پیچھے آبادی والا ایریا ہے، یہاں پہ گیس موجود ہے، بجلی، پانی، ہر فیسلٹی آلموسٹ یہاں پہ اویلیبل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ حویلی اونر نے یہ کہا ہے کہ ہم نے ود مٹیریل سیل کرنی ہے اور سائڈ پہ کالم میں سریا وغیرہ ڈلا ہوا ہے اور یہ حویلی بنی ہوئی ہے اس میں ود مٹیریل۔ اس نے مٹیریل، آپ کو پتہ ہی ہے حویلی بنانے میں کتنا لگتا ہے، یہ مٹیریل لگا ہوا ہے، آپ کو اس کا فرنٹ میں دکھا رہا ہوں، آگے پیچھے گیس اویلیبل ہے، یہ چیک کریں جی، حویلی کا آپ کو فرنٹ دکھا رہے ہیں۔ چشتیاں محلہ گلی نمبر ایک میں آپ فرنٹ دیکھ سکتے ہیں، نہایت خوبصورت فرنٹ ہے، یہ اندر سے آپ کو ویو دکھا رہے ہیں۔ ہم حویلی کو لے کے آپ کرائے پہ بھی دینا چاہیں تو تب بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کو بنائیں ڈیرا ٹائپ یا اس کو جو ہے نا آپ پرسنل یوز کے لیے بنائیں تو بہت اچھا فرنٹ ہے۔ اس کے دو خوبصورت اچھے جو ہے نا ڈبل اسٹوری گھر، یعنی کہ دو پورش، دو یعنی کہ دو اس کے کہہ لیں کہ آپ ایزلی گھر بن جاتے ہیں اس چوڑائی کے اندر۔ تو یہ آپ کو گلی کا ویو دکھا رہے ہیں۔ یہاں پہ ویسے ریٹ جو ہے نا 6 لاکھ روپے پر مرلہ کے حساب سے ہے، اگر آپ دیکھیں آپ محمدی چوک کے ایریا میں 6 لاکھ 6.5 لاکھ پر مرلہ کے حساب سے ہے۔ اس کی میں آپ کو ڈیمانڈ بتاتے چلوں تو اونر کی ڈیمانڈ ہے 38 لاکھ، یعنی کہ 38 لاکھ کی ساری حویلی اونر نے سیل کرنی ہے، تو 4,75,000 فی مرلہ کے حساب سے یہ حویلی ڈلتی ہے جی۔ یہ اس کو دو تین گلیاں بھی لگتی ہیں، 4,75,000 فی مرلہ، اس سے کمی پیشی بالکل نہیں ہوگی کیونکہ مناسب ریٹ ہے۔ پلس یہ ہے کہ 4,75,000 فی مرلہ کے حساب سے آپ کو جو ہے نا مٹیریل سارا دیا جائے گا، جو یہ سارا مٹیریل اینٹیں وغیرہ لگی ہوئی ہیں سارا کچھ دیا جائے گا، بما رجسٹری اونر کی ذمہ داری ہے، کیونکہ میں بھی یہ کوشش کروں کہ جو نئے پلاٹ پراپرٹی لگا رہا ہوں اونر سے یہ بات کر کے رجسٹری آپ کروا کے دیں، کیونکہ میں جو ہے نا اپنے کسٹمرز ویورز کو جو ہے نا زیادہ سے زیادہ بینیفٹ دینا چاہتا ہوں۔ تو اسکرین کے اوپر ایک نمبر بلنک ہو رہا ہے، اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، مزید اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں لگی تو آپ ڈیٹیل حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کو پھر بتاتا چلوں کہ 4,75,000 فی مرلہ، یعنی کہ 38 لاکھ روپے کی ساری حویلی، ویسے تو 6 لاکھ روپے مرلہ، 6.5 لاکھ مرلہ گیس والی جگہ محمدی چوک میں ریٹ ہے۔ یہاں پہ اگر بارش آ جائے تو پانی نہیں رکتا، ایک قطرہ بھی پانی یہاں پہ بارش کے بعد نہیں رکے گا۔ شروع سے گلی 8-10 فٹ، آگے سے 20 فٹ گلی ہے اور آبادی والا علاقہ ہے۔ ہر ایک ڈیٹیل آپ کو بتا دی ہے، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان شوہر سے اجازت دیں۔ کیمرہ میں شیخ عثمان کے، جو تصور انفارمیٹیو ٹی وی، جہلم۔